نحمده ونصلي ونسلم ونسلم على رسوله الكريم فرماتے ہیں جو مجھے صلاح کرتا ہے میں خود اس کی صلاح کا جواب دیتا ہوں آقا فرماتے ہیں لیسا من عبد حسن فالیہ الا بلغن صوتهم حسنانا مجھ پر صلاح بھیجنے والا کوئی ہو جہاں بھی ہو مجھے اس کی پڑھنے کی آواز پہنچتی ہے حضور فرماتے ہیں من صلی علی واحدتن صلیت علیہ اشرا جو مجھ پر ایک بار درود کہتا ہے صلیت صیغہ واحدہ متقدم کے ساتھ حضور نے فرمایا صلیت علیہ اشرا تو مجھ پر ایک بار درود کہتا ہے میں تجھے دس رحمتیں عطا فرماتا ہوں ذرا پڑھ کے دکھاؤ نا اونچی آواز سدا کو سدا دوانی کیا سجدیا محمد للعالمین وعلى آلی المصطفى کیا سجدیا خاتم النبیین حمد و صلاة کے بعد واجب الاحترام مقتدر علماء آل سنت مشائخ آل سنت مہمان آل کرام رونق محفل صدر محفل پیر طریقہ رابر شریعت وجاد آل سنت
محافظ فکر رضا عشق رسول مجاہدہ سنت حضرت غلام کی قاضی محمد فیض مسعود حیدر رضوی قادری دامت برکاتہ خوشی کا شکر اس مبارک جن کا اس مبارک ہے جن کی وجہ سے ہم یہاں پر حاضر ہیں بلا شبہ وہ اللہ تعالیٰ کے ولی تھے ولی ابن ولی عاشق رسول ابن عاشق رسول محافظ مسجد اعلی حضرت ناصر آل سنت حضرت ابن پیر قاضی محمد فضل رسول حیدر رضوی قادری رحمت اللہ تعالی اور جو منبع فیضان ہے امام المحدثین سید المحدثین فی عصره امیر العلماء قدوہ الصالحین منبع فیوض و برکات منبع حسنات محافظ مسجد اعلی حضرت محافظ اہل سنت ناشر عقائد اہل سنت محافظ عقائد اہل سنت یومیہ سلطان العلماء رئیس العلماء زینۃ المشائخ مخدوم المحدثین فی عصره سلطان المحدثین فی عصره حضور قبلا محدث اعظم قدس سرہ العزیز آپ کی خدمت میں پہلی بار بندہ نچیز کی حاضری ہوئی بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں قبلا حضرت شہزادہ صاحب کا جنہوں نے یہ موقع میرے جیسے بندہ نچیز کو ہدایت فرمایا مختصر میری حاضری ہے علماء کا ادنا سعید خادم طالب علم یہ امید تو آپ نہیں رکھیں گے کہ میں بات بیان کروں گا علماء کو سبق سناؤں گا اور باقی آپ سے میری گفتگو ایک بار کیا تو سبحان اللہ سبحان اللہ کہنا بڑا اجر ہے زور سے کیا تو سبحان اللہ حضرات کی گرامی قدر ہم خوش نصیب ہیں اب جو ہے دونوں کے ذریعے ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہمیں سنی بنایا سنیوں کے گھر میں پیدا کیا سنی بنایا سنیوں کے گھر میں پیدا کیا اور سنی بھی وہ بنایا جو یا رسول اللہ کہنے کو اپنا ایمان سمجھتے ہیں یا رسول اللہ کہنے کو اپنا ایمان سمجھتے ہیں نبی کو حاضر و ناظر مانتے ہیں نبی کی نورانیت و بشریت مقدسہ کو مانتے ہیں سنی وہ بنایا جن کے عقائد بالکل 100% قرآن کے مطابق ہے نبی کی حدیث کے مطابق ہے اجماع امت کے مطابق ہے یوں سمجھے اللہ نے ہمیں وہ سنی بنایا کہ جن میں بھید نہیں ہے وہ سنی بنایا جو اندر باہر سے سنی ہے وہ سنی بنایا
جن میں کوئی حافظیت کا نشان نہیں ہے جن میں تفضیلیت کا کوئی اثر نہیں ہے ہمیں وہ سنی بنایا جن سے خارجیت ناسبیت کوسو دور ہے وہ سنی بنایا اسے سنیک کر دو لفظوں میں بولے تو کہو اللہ نے ہمیں سنی بریلوی بنایا تو اسے کہہ دو اللہ نے ہمیں سنی بریلوی بنایا ہے آج اس منفتر دور میں یہ کہا جاتا ہے ہم آل سنت و جماعت تو ہیں لیکن ہم بریلوی نہیں ہیں کیوں کہ جی بریلوی کوئی مسلک نہیں ہے میں بھی کہتا ہوں میرے کاکا بھی کہتے ہیں بریلوی کوئی مسلک نہیں ہے مسلک اہل سنت و جماعت ہے لیکن یاد رکھیے موجودہ دور میں سنی کے ساتھ ہم بریلوی کہلانا ضروری کیوں سمجھتے ہیں اس لیے توجہ فرمائیے گا اس لیے کہ بھائی میں سنی ہوں کون سا سنی ہے اپنے آپ کو وہ بھی سنی کہتے ہیں جن کا یہ عقیدہ ہے کہ سجدنا امیر المومنین امام المتقین سجدنا مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نبی پاک علیہ السلام کے بعد سب سے افضل ہے وہ بھی اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں جو نبی پاک علیہ السلام کی ایک شہزادی مانتے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو سنی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں انا حاصل کے راز اب سنی کون سا سنی کون سا سنی مولا علی شیر خدا کو نبی کے بعد سب سے افضل ماننے والا وہ سنی نہیں اب پہچان کیسے ہوگی کیا میں ہر جگہ پر یہ تفصیل بیان کروں لسٹ بیان کروں میں وہ سنی ہوں جو امیر المومنین امام المتقین سید الصحابہ خیر الصحابہ افضل الناس بعد الانبیاء خلیفہ بلا جزائر سیدنا ابو بکر صدیق ہے یا میں ہر جگہ پر یہ فرشت بیان کروں گا میں وہ سنی ہوں میں وہ سنی ہوں کہ ہر جگہ پر فرشت بیان کرنے کی ضرورت ہے نہیں نہیں فرشت بیان کرنے کی ضرورت نہیں سنی کے ساتھ ایک لفظ کہہ دو دودھ کا دودھ ہو جائے گا پانی کا پانی آ جائے گا حق کو باطل نکھر کر سامنے آ جائے گے پتا چلے گا یہ اندر سے تفصیلیاں ہے یہ رافضی ہے یا پکا سنی ہے ایک لفظ کہہ دو میں سنی بریلوی ہوں کہہ دو دور سے کہہ دو سنی بریلوی ہوں جب کہو گے نا میں بریلوی ہوں سننے والا کہے گا چلو یار یہ اپنا نہیں ہوگا جب سننے کے ساتھ بریلوی کہو گے نا تو پتا چل جائے گا اس کا تعلق رافضیوں سے نہیں ہے تفضیلیوں سے نہیں ہے اس کا تعلق ناسبیوں سے نہیں ہے خارجیوں سے نہیں ہے اللہ حضرت سے بنتی ہی اس کی ہے جو سو فیصد خالص ہوتا ہے حضرت بھائی لوگ کی کہہ دو ذرا کیونکہ میرے اعلی حضرت امام علیہ سنت عظیم البرکت مجدد دین و ملت سیدی اشرف احمد رضا تاجدار بریلی ان کا نام اس دور میں صوفیت کی پہچان ہے خطیب بغدادی کے استاد ابو عبداللہ حسین علی شمری رحمۃ اللہ علیہ
اپنی کتاب ابو حنیفہ و صحابہ ہی میں اپنی سند کے ساتھ یہ بات بیان کرتے ہیں کہتے ہیں محدث عبد العزیز بن ابی رباط وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے دور میں اب جو ہے ہم اپنے دور میں اس کو سنی نہیں سمجھتے تھے جو امام اعظم ابو حنیفہ سے پیار نہیں کرتا تھا ہم عبد العزیز بن ابی رباط کہتے ہیں کہ ہم اسے سنی سمجھتے تھے جو امام اعظم سے محبت کرتا تھا جو ان سے محبت نہیں کرتا تھا ہم اسے سنی نہیں سمجھتے تھے میرے آقا حضرت کا ایک ہی میدان ہے ہم نے جسے مانا حضور کی وجہ سے مانا ہم جس کو بھی مانتے ہیں حضور کی وجہ سے مانتے ہیں میرے آقا حضرت امام محمد رضا تاج دار بریلی رحمت اللہ نے کیا سن فرمایا او نے چاہنا او نے مانا نہ رکھا ہے دل کی پڑھو ارے آج راگی زیارت ہو جائے سر صاحب دل کے کیا نظر آؤں وہ بے جانا وہ بے مانا نہ رکھا ہے وہ بے جانا وہ بے مانا نہ رکھا ہے رسکان دنیا سے مسلمان گیا الحمد میں دنیا سے الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا آقا حضرت امام احمد رضا تاجدار بریلی قدس رسول اللہ علی سارے مستحان سارے بے ادبان میرے آقا حضرت فرما گئے آج لے ان کی پہلا آج میں بھی بار آج لے پل کی پہلا آج لے پل کی پہلا آج لے آج لے پل کی پہلا آج مرد مادن سے پھر نمال کے ہو قیامت کو اگر مان گیا پھر نہ مر سوال میں کیا دو ذرا آیا کلمہ تلاوت کی تھی یا تو نہ بولو بھائی یا تو نہ سنا بات کی بات لوگ خصوصا ٹوٹی والی سرکار پلمبر صاحب قوم تاثر دین کی کوشش کرتے ہیں کہتے ہیں جب قرآن جو پڑھ لیا قرآن سے آ گیا اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں تیرے کو ہی مدد منگنے ہیں تو پھر یا علی مدد کیسی یا رسول اللہ مدد کیسی پھر یا غوث العظم مدد کیسی میں تمہیں پورے یقین کامل میں
کوئی ذمہ داری نہیں یعنی سنت کا نوکر خادم کوئی ذمہ داری نہیں گفتگو کر کے ذمہ دار ہے یقین جانو اے جتنے یا رسول اللہ مدد دے مڑ کر لے اس آیت نو پڑھ کے قوم نو دیندے نے دھوکا میں ثابت کرنا اے بھی اوتے ساڈا ایمان ہے مکمل ایمان ہے اے سارے لوگ اس آیت نو مڑ کر لے بھائیو کیویں توجہ ہے وکیا کا نستعین ادھر توجہ کرو نا پیارے اللہ تیرے کولوں ہی مدد مانگنی ہے اللہ تیرے کولوں مشاہد اکرام دی تشریف آوری ساری سب کے واسطے بیٹھ سے زیارت بھی کرو نہ فقیر دی معروضات کی سبات فرد کرو لو جی میرا ٹائم ہے بالکل مختصر نصف کہنا میرا ٹائم ہے تھوڑی جی توجہ درکار ہے وکیا کر اسرائیل اللہ تیرے کولوں ہی مدد منگنے ہیں منکرین کو سوال ہے اے مدد آنے یا خاص ہے یہ مدد عام ہے یا خاص ہے عام کا مطلب ہے کہ جمیع امور اندر دنیاوی دینی چھوٹے بڑے ذہنی باطنی سب امور کے اندر اے مدد عام منتے ہو یا خاص منتے ہو جے کا مننے ہو مدد نو آن تے پھر اس آیت دے تے پیغمبر صاحب پکے منکر نے انہاں دی پارٹی پوری منکر ہے او کیویں کہ جدو من لیا کہ اس آیت اندر آم مدد ہے تے آم دا مطلب ہے بھاویں ذرا ہے بھاویں ادنا ہے بھاویں اعلی ہے آم خاص ہر مدد تے اس مدد دے تے ای وی قائم ہے کہتے ہیں زندہ کولو قریب والے کولو زندہ کولو قریب والے کولو بطور عادت جڑیا چیزاں بندے دے اختیار وچ نے انہاں دے وچ بندے کولو مدد منگنا جائز ہے تے ساری پارٹی اس گل دا اعلان کرے بھئی جدو مدد عام ہے جب مدد عام ہے تو ہن زندہ تو قریب یہ ہن رب دے شریک بنا لے نے تسا جڑا شرک ہوندا ہے نا او ہر حال وچ شرک ہوندا ہے جڑا شرک ہوندا ہے او دے قریب تے دور دی قید نہیں ہوندی او دے اندر زندہ تے فوت شدہ دی قید نہیں ہوندی او دے اندر ما فوق الاسباب اور ما تحت الاسباب دی کوئی حد نہیں ہوندی جو شرک ہے او ہر ایک دے حق وچ شرک ہے تے سب دے واسطے شرک ہے جے قریب والے کولو مدد منگنا شرک نہیں تے دور والے کولو بھی مدد منگنا شرک ہے جے زندہ کولو مدد منگنا شرک نہیں تے فوت شدگان اللہ دے مقربین محبوبین کولو بطور مجاز بطور سبب بطور وسیلہ مدد منگنا اے بھی ناجائز ہے نہیں جے تو مدد عام ہے تے حدیثاں وی لوکاں نوں سنا دیو کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا لوگو نمک بھی اللہ سے مانگو نمک بھی اللہ سے مانگو چوٹی کا تشبہ ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگو میں کیا عجیب گل ہے نمک رب کولوں منگو تے چندا بندیا کولوں منگو قربانی دیا کھانا بندیا کولوں منگو اتھے نمک والی حدیث یاد نہیں آ گئی
تسمیہ علی حدیث یاد نہیں آتی ایتھے وحیہ کا نستعین یاد نہیں آتا کیا نام پتا چلے آئے لوگ خود اس آیت کا منکر نے کیوں معنی غلط کیتا ہے معنی صحیح کرو تو کوئی پرابلم نہیں بالکل معاملہ بالکل سیدھا ہے وحیہ کا نستعین اللہ تجھی سے مدد مانگتے ہیں اور مدد دل واسطہ ہو یا بلا واسطہ ہو حقیقی مستقل ساتھ مددگار اللہ تیری ذات ہے اللہ تیری مرضی ہے تو مدد دل واسطہ عطا کر یا بنا واسطہ عطا کر لیکن حقیقی مدد اللہ تیری ہی مدد ہے اور دسو اس آیت میں ساڈا ایمان مکمل ہے پلمبر پارٹی کا ایدے ہوتے ایمان ہے کوئی نہیں انہوں نے کہا دیا تیری گل کر دے نا تسی سبب دی ایسا نہیں سمجھ تو پارے اگر جیو کی میں نبی علی مدد بن واسطہ بلا واسطہ اجڑی بل واسطے دی وچ چکر لگانے ہو نا میں کہ چلو قرآن شریف پڑھ لے اچھا ہر چیز کا خالق کون ہے بولو ہر چیز کا پیدا کرنے والا کون ہے ہر چیز کا خالق کون ہے پکی گل ہے نا یہو نہیں مانتا کی ہے اور ذرا قرآن کی فرما مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله انہوں نے اللہ کے نام پہ خرچ کر رہے ہیں انہوں کی مثال قماشا نے حق پا ایک دانے جیسی ہے قماشا نے حق پا دی دانے جیسی ہے دانا کیڑا امبت سفا سنا پیلا دانے نے سات بالیاں کو بھر دی نابتا یم ہو تو اگنا جب باپ افاتے جائے گا اے نام امبا تا جنبے تو دے گا مانا اگانا اللہ فرماتا وہ دانا جس نے سات بالیاں اگائی ہر بالی میں سو دانا اللہ بڑھا دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے ہر چیز کا خالق اللہ پیدا کرنے والا اللہ اللہ فرماتا ہے وہ دانا جس نے سات بالیاں اگائی سات بالیاں اگائیں کنے اگائی دانے نے علماء کا جملہ کثیر ہے میرا ترجمہ کوئی غلط کر کے دکھائے امتت سبا سنابل وہ دانا جس نے سات بالیاں اگائی میں کہا پلمبر پارٹی ناشن گندم رب نے اگائی ہے تو دانے نے اگائی ہے کہ رب نے قرآن کے اندر دانے نے اگائی ہے سنی کسے بیان کرتے ہیں سنی بابا کی بات کرتے ہیں میں کیا بیری گل نہیں کرتا ہے جتا ابا ہو رہے جی تو ابا ہی نہ ہو جی ابا ہوئے تو مشکوک ہوئے بیٹا مشکوک ہوئے انہاں نام لین دے وہ قابل ہی نہ ہوئے کہ بھئی ہوتا دے ابے نہ ذکر نہ کرے تو سادے کا بابے ہے نہیں بڑی شان والے اور تو سادے بابے آنو جانتا نہیں ہے تو ساری زندگی ٹوٹیا ٹھیک ہی بیا رہے تو ٹوٹیا ٹھیک کرنا کرنا تو مبلغ بن گیا چند لڑکیاں میں سامنے تو مبلغ بن گیا آ اگر دین کو سمجھنا ہے تو امام احمد رضا کے کسی نوکر سے دین سیکھ لو امت سبا سنا ملا تانے نے سات بالیاں اگائی دانے نے اگائی اچھا دوسری آیت پڑھ گیا مما تنبت الارض من بقلها وقصائها وفومها وناشها
اس میں سے جو زمین کو کاٹتی ہے. سبحان اللہ, زمین اگاتی ہے. مما تم بتل اب قرآن پڑھ رہا ہوں, ترجمہ غلط ہو میری تصحیح کر دو, ہم تو ماننے والے ہیں لیکن کیسے کرو گے, بات ہی صحیح ہے. مما تم بتل ارد اس میں سے جو زمین اگاتی ہے. مولانا بتائیے زمین اگاتی ہے یا اللہ اگاتا ہے؟ بات سمجھ آئی؟ زمین اگاتی ہے. قرآن نے کیوں کیا؟ تارے نے سب بالیاں اگائی. اچھا میں ایک مثال پیش کر لوں, بڑی بات سمجھ آ جائے. اب جو ہے ادھر کوئی دریا یا نہر ہے قریب, کوئی بڑا لکھا بندہ کھڑا ہو جائے, کوئی بندہ کھڑا ہو جو اپنے آپ کو سبھی کار سمجھتا, بڑا لکھا بندہ کھڑا ہو, کوئی بندہ کھڑا ہو جائے, فرمو لو یار حال ہو گیا, تھوڑی اجازت دے دو. اچھا آپ نے نہر دیکھی ہے, نہر بند ہے یا جاری ہے؟ جاری. اتنا بڑا مجمع سن رہا ہے تشریف فرمان ہے, اگر تو ثابت کر دے کہ نہر جاری ہے, نہر چلتی ہے, ایتھے بیٹھا لاکھ روپیہ انعام. اور اچھا نہر چلتی ہے کہ پانی چلتا ہے؟ پانی چلتا ہے. پانی چلتا ہے. پڑھیا لکھیا بندہ تعلیم یافتہ پہلی باری پوچھا تو کہتا نہر چلتی ہے, جب میں توجہ دلائی کرتا نہیں پانی چلتا ہے, یہ کیوں آخیا کہ نہر چلتی ہے؟ اس واسطے کہ نہر پانی چلن کا سبب ہے. نہر پانی چلن کا سبب ہے, اس لیے نہر والے نسبت کر کے کہتے ہیں بھائی نہر چلتی ہے. بھائی کبھی ظاہری مجازی نسبت سبب کی طرف بھی کر دی جاتی ہے. قرآن شاہد ہے زمین اگاتی ہے, دانے نے بالیاں اگائی, اور جدا زمین کی طرف اگاڑنی نسبت مجازی بطور سبب کرنا یہ جائز ہے. علی اجمیری کو دعویٰ کرنا بھی جائز ہے. مما تم بے تو لے کو اس میں سے جو زمین اگاتی ہے, زمین کی طرف نسبت جائز سمجھتے ہو؟ جنہوں اللہ نے بنا کے فرمایا کیا لو یاد, جنہوں اللہ نے بنا کے فرمایا فبارک اللہ احسن الخالقین, جنہوں اللہ نے فرمایا لقد کرمنا بنی آدم, دانے بلے بجازی نسبت شرک نہیں, قرآن دی جائز ہے. زمین بلے مجازی نسبت جائز ہے, کیونکہ اللہ کے اولیاء کی طرف مجازی نسبت کیوں شرک ہو گئے؟ اہل سنت و جماعت کا یہ ہوئی عقیدہ ہے. حقیقی مستعان, حقیقی مشکل کشا, حقیقی دافع البلا, مستقل کسان فقط اللہ وحدہ لا شریک بھی ذات ہے. انبیاء مسلم اللہ دے اولیاء مقربی محبوبین الہیہ اللہ دی رحمت حصول دا سبب رہے,
سبابتی طرف نسبت مجازی کر دیا ہے کہنے آ نبی مشکل کشا علی مشکل کشا ولی مشکل کشا آخری بات محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز امام القانی سید الاولیاء رئیس الاولیاء شیخ السماوات والارضین شیخ الجن والانس سیدنا مولانا منجانا مولانا غوث العظم سیدی شیخ عبدالقادر جیلانی شہنشاہ بغداد اپنی کتاب فتوح الغیب کے مقالہ نمبر 16 میں فرماتے ہیں کسی بھی مرتبہ فکر کے عالم نے آج تک اس بات کا انکار نہیں کیا کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ یہ فتوح الغیب سرکار شہنشاہ بغداد کی کتاب نہیں ہے امام الوہابیہ ابن تیمیہ نے اس کی شرح لکھی ابن تیمیہ نے فتوح الغیب کی شرح لکھی میرے پاس کلی لائبریری میں موجود ہے جو بات عرض کرنے لگا ہو نا ابن تیمیہ جب اس بات پر پہنچا نہ اقرار کیا نہ انکار کیا آنکھیں بند کی آگے گزر گیا ساری کتاب کی شرح لکھی اس کی شرح کیوں نہیں لکھی اس کو ہاتھ کیوں نہیں لگایا حضور محبوب سبحانی شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں مقالہ نمبر 16 کے آخر میں آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنی بعض کتب میں بعض صحیفوں میں یہ بات فرمائی اے ابن آدم میں اللہ ہوں میں الہ ہوں میں معبود ہوں میری شان ہے میں کسی چیز کا ارادہ کروں میں فرماتا ہوں کل وہ ہو جاتی ہے اے ابن آدم اگر تو نفس کو چھوڑ دے شیطان کی پیروی چھوڑ دے خواہشات نفسانیہ کی پیروی چھوڑ دے کامل مکمل طور پر تو میرا ہو جائے میں تجھے بھی ایسا بنا دوں گا تو بھی کسی چیز کو کہے گا کر تیرے کہنے سے بھی چیز ہو جایا کرے گا شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں غوث اعظم فرماتے ہیں کہہ دو سبحان اللہ کہ اللہ فرماتا ہے اپنی پاس شریفوں میں اے میرے بندے تو میرا بن تو سہی میں تجھے ایسا بنا دوں گا تو کہے گا کل تیرے کہنے سے بھی وہ چیز حوالہ کرتا ہوں جو چور کی سزا وہ میری سزا یہ فرمانے کے بعد شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں کہ یہ مرتبہ کن اللہ نے اپنے نبیوں کو دیا ہے اور بعض اولیاء کو دیا ہے نبیوں میں بعض نہیں کہا نبی سارے اولیاء نے کہا بعض کو یہ مرتبہ دیا ہے لفظ کن کا جنہا کن کا راز اللہ نے اپنے بعض اولیاء کو عطا فرمایا ہے اور شیخ محقق علم اطلاق سیدنا شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمت اللہ فارسی میں فتوح الغیب کی شرح لکھی اس مقالے میں یہ شرح لکھنے کے بعد آخر میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے یہ کن کا مرتبہ شہنشاہ بغداد کو بھی عطا فرمایا شہنشاہ بغداد کو بھی عطا فرمایا ہے زور سے کہہ دو سبحان اللہ کہہ دو سبحان اللہ آپ کو بھی یہ مرتبہ کون عطا فرمایا ہے شیخ محقق کہتے ہیں جنہوں نے بڑے صغیر میں سب سے پہلے حدیث کی تربیت کا درس دیا
اشرف علی خان بھی اپنے ملفوظات میں کہتا ہے یہ وہ شخصیت ہے جنہیں ہر روز بیداری میں حضور کا دیدار ہوا کرتا تھا. وہ فرماتے ہیں اللہ نے حضور اس ناظر کو خون کا مرتبہ عطا کیا ہے. وہ بڑا مشہور واقعہ ہے نا. عورت آئی کہا حضور میرا بچہ بڑی محبت کرتا ہے آپ سے. قبول فرمائی ٹھیک ہے آپ نے تعلیم کے ساتھ ساتھ اسے پوجا کے پڑھنے لگا. چھ ماہ سال کے بعد آئی وہ پتلا پتلا رنگ زر کہا ساری دنیا نقل کھا رہی ہے میرے بیٹے کے لیے تو روٹیاں نہیں آپ کھانا تلاؤ فرما رہے تھے مرغے کا شاگن تھا بیٹھ جا تمہیں بتاتا ہوں تیرے بیٹے کو میں نے کس راہ پہ ڈالا. کھانا کھا بھی سرکار فارغ میں ہڈیا مرغے کی علیحدہ رکھی اوپر ہاتھ رکھا کہا اے مرغی اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا. کیا تو سبحان اللہ یہ کن کا راز ہے یہ کن کا جلوہ ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کیا. ادھر زبان سے لفظ نکلے مرغی زندہ ہو جا ایک لمحے میں گوشت گوشت ہڈیاں سب جڑ گئے اور پھڑتی ہوئی کھڑی ہو گئی. کہا جب تیرا بیٹا اس منظر پر پہنچے گا جو چاہے گا وہ بھی برابر کیا کرے گا. تو آپ کو بھی اللہ نے کن کا مرتبہ عطا فرمایا. تفریح الخاتم میں بڑی مشہور روایت ایک عورت آئی کہا حضور اولاد نہیں ہے. آپ نے فرمایا میں نے لوح محفوظ میں دیکھا ہے تیری قسمت میں اولاد نہیں ہے. وہ بھی مانگنے والے کیا خوب تھی اس نے کہا قسمت میں ہوتی تو مل جاتی آنے کی ضرورت کیا تھی. مل جاتی آنے کی ضرورت کیا تھی. آپ نے سر رکھا سجدے میں کہا مالک اب آ گئی ہے اس کی جھولی پھاڑ دے. اس کی جھولی پھاڑ دے. الہام ہوا اے میرے بندے میں نے اس کی قسمت میں کوئی لڑکا نہیں لکھا اولاد نہیں لکھی. محبوب ہے نا محبوب سبحانی محبوب ہے نا. کہتے ہیں اچھا ایک نہیں دیتا تو دو دے دے. دو نہیں دیتا تو تین دے دے. تین نہیں دیتا تو اللہ چار دے دے. اللہ پانچ دے دے. اللہ چھ بیٹے دے دے. اللہ سات بیٹے دے دے. حکم ہوا عبدالقادر تیری دعا کی وجہ سے میں اس کو ساتھ میں دے عطا فرماؤں. یہ کون کا راز ہے یہ کون کا مرتبہ ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے اللہ ما یشاء ویثبت عنده ام الکتاب. اللہ جو چاہتا ہے وہ لکھ لیتا ہے جو چاہتا ہے وہ مٹا دیتا ہے. تیرے بابو کہتے ہیں سلطان العارفین کہتے ہیں وہ تو خود ولی گن ہے. تیرے بابو سلطان العارفین کہتے ہیں سبحان اللہ. سلطان العارفین رحمتہ اللہ علیہ کیا خوبا کیا آپ فرماتے ہیں سن فریاد پیرا پیرا. آخری شیر ہے کسی کے پڑھو ذرا بیٹا بہت بھی چنگا نہیں ہوگا یار. مل کے کہا سن فریا پیرا
الحمد لله رب العالمين.